السلام علیکم ویورس، کراچی برڈ میں خوش آمدید۔ امید ہے کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے اور اپنے برڈ کا خیال بھی رکھ رہے ہوں گے۔ تو جیسے کہ آپ دیکھ رہے ہیں، کراچی میں بارش کا سلسلہ جاری ہے، کچھ پتہ نہیں ہے کب آتی ہے کب نہیں۔ تو صبح تو موسم تھوڑا سا بارش کا بنا ہوا تھا، ابھی دوبارہ تھوڑی ہلکی ہلکی بارش ہو رہی ہے۔ تو اپنے برڈ کا خیال رکھنا، اس میں جو ہے نا برڈ کا بیمار ہونے کا بہت خطرہ ہوتا ہے۔ تو یہ ہم لوگ جو پانی دیتے ہیں، اول تو اس کا خیال رکھنا کہ پانی ٹھنڈا زیادہ نہ ہو، اور دوسری بات یہ ہے کہ جو کیج ہوتے ہیں نا، ٹرے ہوتی ہے، ٹرے میں پانی کھڑا نہ ہو، تو اس کا بھی خیال رکھنا کہ نازک پرندے ہوتے ہیں، اس ہوا سے ان کو بچانا، ٹھنڈی ہوا بھی لگتی۔ جیسا کہ پچھلی دفعہ جب بارش ہوئی تھی تو اس کی جو بجری کالونی جو میری، اس میں پانی چلا گیا تھا، ہانڈی میں بھی پانی چلا گیا تھا، اس کے انڈے وغیرہ سب خراب ہو گئے تھے۔ چلو یہ اور بچ گئے، باقی ساری ہانڈیاں بچ گئی، لیکن یہ ایک احتیاط کرنی ہوتی ہے۔ پتہ نہیں تھا مجھے کہ اوپر سے اتنا ہول ہوگا، یہ اس میں سے نکل رہا ہوگا پانی، تو آپ بھی دیکھ لیں پانی کہیں سے جا تو نہیں رہے اندر۔ اور جو ہم اس کو سیڈ جو دیتے ہیں نا، وہ ان کے چھلکے وغیرہ گر جاتے ہیں، تو اس میں جیسے پانی لگتا ہے تو وہ بھی اسمیل کرنے لگ جاتی ہے، اس میں کیڑے وغیرہ لگنے لگ جاتے ہیں، یہ صاف بھی رکھنا ہوتا ہے ہم کو۔ تو اس بارش میں اس چیز کا بہت خیال رکھنا ہوتا ہے ہم، ٹھیک ہے نا؟ انشاءاللہ اور ویڈیو کو آگے دیکھیں۔ یہ ہے وہ آنڈی جس میں پانی چلا گیا تھا، آنڈے بھی خراب ہو گئے اور باقی تو سب بچ گئے، لیکن پتہ نہیں ہوتا ہے جب بارش ہوتی ہے تو پتہ چلتا ہے۔ یہ